صلی علی رسوله الكریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا وابعث فیہم رسولا صدق اللہ العظیم. اللہ نے زینت بخشی ہے افلاک روشن تاروں سے, اللہ نے زینت بخشی ہے افلاک کو روشن تاروں سے, اسلام نے عظمت پائی ہے محبوب خدا کے یاروں سے, ہوتے ہیں خفا ان سے کیوں یہ ذرا پوچھ اغیاروں سے, مقام صحابہ ثابت ہے قرآن کے تیسوں پاروں سے. انتہائی واجب الاحترام حضرات علماء اکرام, سامعین محترم, قائدین اسٹیج پہ تشریف لا چکے ہیں. دو تین باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے, ہمارے سابقہ قائد محترم جناب خلیل احمد بٹ صاحب رحمت اللہ علیہ, اللہ تعالیٰ ان کی پوری زندگی کی صحابہ کرام کے لیے کی ہوئی محنتیں, ان کی اکاوشیں قبول فرمائے اور جنت الفردوس میں جگہ نصیب فرمائے, اور ان کے قائم مقام محترم جناب حاجی عبدالرزاق صاحب, میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں. آج ان کی نسبت کی وجہ سے 9 سال کے بعد اس اسٹیج پہ آنے کا موقع ملا. صحابہ کرام کی خاطر آپ سمجھتے ہیں 2006 سے لے کر 2015 تک اسی اسٹیج کے اوپر ایک ہی نعرہ تھا, جن لوگوں نے نبی کے مشن پہ کام کیا, جن لوگوں نے نبی کے قاز پہ محنت کی, وہ حضرات صحابہ کرام ہیں. نبی کا مشن لے کر, نبی کی محنت لے کر, نبی کا کام لے کر اگر چلتے ہوئے نظر آتے ہیں وہ حضرات صحابہ کرام ہیں. اگر تپتی ہوئی ریت پر لیٹے ہوئے اگر نظر آتے ہیں وہ صحابہ کرام ہیں. اگر کسی جسم کے دو ٹکڑے ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں وہ صحابہ کرام ہیں. اگر سولی کے پندے پہ چڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں وہ حضرات صحابہ کرام ہیں. صحابہ کا مشن لے کر جنگ سے اٹھنے والا وہ حق نواز جس کو آج بھی اس اسٹیج پہ کھڑے ہو کر میں قائدین کی موجودگی میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں, اس مشن کو لے کر چلنے والا زمان فاروقی میں کبھی نہیں بھول سکتا. ان کے مشن کو لے کر حق نماز کے بعد علی شیر حیدری رحمہ اللہ تعالی میں ان کو نہیں بھول سکتا. اعظم تاروں کو کون بھول سکتا ہے, شعیب ندیم کو کون بھول سکتا ہے. دوستوں, اس مشن کو لے کر, اس کاز کو لے کر خلیل بٹ صاحب کے ساتھ اچھا وقت گزرا ہے. حجی عبدالرزاق کی قیادت میں اعلان کرنا چاہتا ہوں, نونار کا بچہ بچہ جیسے پہلے اس اسٹیج کے لیے کل بھی زینت تھا آج بھی زینت ہے انشاءاللہ. میری زندگی میں جب تک سانس باقی رہے گا صحابہ کرام کی عظمت کے لیے, صحابہ کے پرچار کے لیے, صحابہ کی نموس کے لیے کل بھی اسی اسٹیج پہ تھے آج بھی اسی اسٹیج پہ ہیں. صحابہ کا